السلام علیکم میرے یوٹیوب فیملی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے فرینڈ؟ یہ دیکھے، یہ سرتائی بنا رہے ہیں، گھوٹا بنا رہے ہیں، انعام میں لگے ہوئے بیچارے، ماشاء اللہ کتنی محنت ہوتی ہے۔ تو یہ گرمیوں کا بہت زبردست شربت ہے، توڑے ہمارے پنجاب میں، پاکستان میں یہ بہت چلتا ہے، تو پنجابی میں گھوٹا کہتے ہیں اور سرتائی بھی کہتے ہیں، یہ کس کار جیسے نام سے بنایا جاتا ہے، اور اس کی محنت بہت ہوتی ہے۔ دیکھیے کتنے آدمی نام اس کو جھگڑا لگا رہے ہیں، کچھ چھوٹے کو اصل صاحب دیکھ رہے ہیں نام، اور اس کے بعد لالا اختر صاحب لگا رہے ہیں، مہروی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، عمران صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ سب لوگ چار آدمی مل کے اس چھوٹے کو تیار کریں گے، اس کے بعد پھر اس کو تیار کریں گے۔ تو آپ کے گرمیوں میں جو بھی ہمارے پاکستانی بھائی ہیں، پنجابی بھائی ہیں، ان کو بھی سمجھ آ رہی ہے کہ یہ کیا اعلیٰ چیز ہوتی ہے، زبردست شربت ہوتا ہے، بہت محنت ہوتی ہے، بہت ہی فائدہ مند ہوتا ہے۔ تو آپ جب کبھی پاکستان میں آئے یا تو یہ ضرور پیجیے، خاص کر جب تک گرمی ہوتا ہے، گرمیوں کا شربت ہے، کیونکہ سردی میں نہیں، یہ ٹھنڈا بہت ہوتا ہے نا، تو سردی میں نہیں ہوتا، یہ گرمیوں میں ہوتا ہے۔ تو آئیے چھوٹا دیجیے، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کرے، شیئر کرے، فرینڈز آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے، زیادہ سے زیادہ ہمارے چینل کو شیئر کرے، اپنے دوستوں میں، یاروں میں ہمارے مدد کریے، اور گھوٹا ضرور پیجیے۔ اس کی طرح اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔